تفسیر ہے قرآن کی واللیل سلطا جبی والشمس ہے چہرہ تیرا واللیل فارسی والا اردو والا مو نہیں مو بال واللیل مو تا جبی والشمس ہے چہرہ تیرا اور شیش نو لگا دیتا زور سے لگا اور گج مچ کے لگا سننے کا اچھا من اللہ یا اللہ دیکھو غور سے پاک کیا کھانے والے کیسے ہوتے ہیں بچے بچے کی جان ہے اب تو سمجھو بچوں نے لگا دیا بڑے بیٹھے ہیں نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حاضری یا علی ایسا موقع مل جائے نا تو پڑھنے والا ذرا یاد رکھنا یہ یاد رکھنا جب میں کوئی شعر پڑھ رہا ہوں یہ سنو نا یار پلیز پورا پورا تو جو شعر پڑھ رہا ہوں میں زندگی میں کبھی موقع مل جائے نا تو یہ یاد رکھنا کہ رحمت تھی پورے جوش پر میں بھی نہ تھا کچھ بے خبر رحمت تھی پورے جوش پر میں بھی نہ تھا کچھ بے خبر تجھ سے تجھی کو مانگ کر اچھا رہا منگتا تیرا تجھ سے تجھی کو مانگ کر رحمت پورے جوش پر میں بھی نہ تھا کچھ بے خبر تجھ سے تجھی کو مانگ کر اچھا رہا منگتا تیرا سبز گنبد دکھا جل جل تیبا بلا سبز گنبد دکھا پھر میں کہہ دوں شاہ میں مدینے چلا میں مدینے چلا میں مدینے چلا میں مدینے مدینے چلا پھر کرم ہو گیا میں مدینے چلا پھر کرم ہو گیا مدینے چلا یا رسول مدینہ مستانہ بن کے جاؤں اس شمع دو جہاں خود بنانا چلا
بی مدینے کی جینے میں یہ جینا ہے کیا بات ہے جینے کی جینے میں یہ جینا ہے کیا بات ہے جینے کی یہ زخم ہے طیبہ کا یہ سب کو نہیں ملتا کوشش نہ کرے کوئی اس زخم کو سینے کی وہ اپنی نگاہوں سے مستانہ بناتے ہیں زحمت ہی نہیں دیتے میں خار کو پینے کی کیف سا اچھا گیا میں مدینے چلا کیف سا اچھا گیا میں مدینے چلا جھومتا جھومتا میں مدینے چلا جھومتا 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 میں مدینے سن لے اے نجدیا لا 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 سن لے اے نجدیا تو جدا میں جدا جہنم چلا میں مدینے چلا تو جہنم چلا چلا میں مدینے